چھوٹے سے جراثیم کے ساتھ نظر بھی نہیں ہوا تھا. یہ سب جاننا انہیں غرور تھا اپنی سائنس کا, انہیں غرور تھا اپنی ٹیکنالوجی کا, تو نے سب کے گھٹنے نکلوا دیے. پر میرے مولا بندے رب کا مقابلہ ہی کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو آج مولانا طارق جمیل صاحب نے بہت ہی اچھے بیان کرتے ہوئے اے آر وائی کے ساتھ انہوں نے بعد میں دعا کی, یہ دعا بہت ہی زیادہ رو رو کے بہت ہی اللہ تعالیٰ سے زیادہ دعا رو رو کے مانگی, جس میں انہوں نے اپنے ملک کے لیے کیا بھی پوری دنیا کے لیے انہوں نے مانگی, خاص امریکہ, پاکستان, عرب امارات, افریقہ, ایشیا, بر اعظم ایشیا کے تمام, مطلب کہ پوری دنیا کے لیے مانگی انہوں نے دعا. انہوں نے خاص طور سے یہ جو آج کل وائرس پھیلا ہوا ہے کرونا وائرس, اس سے نجات کے لیے دعا مانگی ہے, اللہ پاک ان کو خوش رکھے. اور انہوں نے کہا کہ اپنی دعا میں یہ بھی کہا کہ جو خانہ کعبہ آج پہلی دفعہ اتنی ہسٹری میں پہلی دفعہ آج بند ہوا ہے, مطلب کہ 15 سے 20 دن پہلے بند ہوا ہے, اس کا طواف روک دیا گیا ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں عذاب آیا ہوا ہے. باقی میرے بھائی دوستو آپ بھی استغفار کریں, مولانا طارق جمیل کی بتائی ہوئی نصیحت پر عمل کریں, اور خود بھی بچیں اور گھر والوں کو بھی کرونا وائرس سے بچانے کے لیے بہت تلقید کریں کہ باہر نہ نکلیں, اور جو حکومت نے کہا کہ یہ چیزیں آپ یوز کریں یہ نہ یوز کریں, آپ باہر کم نکلیں, اور دوسری جو احتیاطی تدابیر بتائی ہیں ان پر عمل کریں. ہمارے نے اور میرے چینل کو پلیز دوستو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن پہ بٹن بھی کلک کر دیں.